امید ہے آج آپ کو سپریم کورٹ سے ریلیف مل پائے گا آپ کو؟ دیکھیں آج تو پہلا دن ہے, دیکھتے کیس کیسے چلتا ہے, مگر یہ میرا خیال ہے کہ ایک بہت ضروری فیصلہ ہے. 62(1)F ایک بہت براڈ چیز ہے, اس کے تحت لوگوں کو سزائیں مل رہی ہے ایک ہی قسم کی, تاحیات نااہل کر دیتے ہیں. ہمارے میرے خیال میں اس کو ڈیفائن کرنا پڑے گا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ایک آدمی جو جعلی ڈگری لے کے جا کے جان بوجھ کے جعلی ڈگری لے کے چیٹنگ کرے, اور دوسرا آدمی جو ہے وہ اپنے ایک اثاثے کو جس کی منی ٹریل موجود ہے, ہر چیز موجود ہے, اس کا صرف خود اس نے وکیلوں کی یا ٹیکس ایڈوائزر کی ایڈوائس کی, تو اس نے اپنے اثاثے میں نہیں ڈالا, بچوں میں ڈال دیا. تو یہ تو دو بہت مختلف چیزیں ہیں. دیکھتے سپریم کورٹ سر, ایک اور ان کا اگر آپ کو ملتا ہے جو ٹینیور اس کا مقرر اگر کر دیتے ہیں 5 سال یا 10 سال, ریلیف تو نواز شریف کو ہی ملے گا, اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ تو ایک انصاف کی عدالت ہے, یہاں پہ ذات ذاتیات کا یا پرسنالٹی کا کوئی شکوہ نہیں ہونا چاہیے. یہ تو ایک 61 ایسے آرٹیکل ہے کانسٹیٹیوشن کو, اس کی انٹرپریٹیشن کر رہے ہیں. نواز شریف صاحب جو ہیں ان کا صرف یہ مسئلہ نہیں ہے, ان کا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے منی ٹریل نہیں دی, ان کے اثاثے بہت زیادہ ہیں, ان کی انکم کے بہت زیادہ, ان کے اوپر نیب میں ٹرائل ہو رہی ہے, وہ تو ان کا بالکل ہی کسی اور طرح کا سلسلہ ہے. انہوں نے تو قطری خط دیا تھا, میری تو منی ٹریل موجود تھی, تو اس طرح کا معاملہ نہیں کر سکتے. مگر آج یہ ایک کانسٹیٹیوشن پٹیشن ہے, جو کانسٹیٹیوشن کے فیصلہ ہوگا کہ کیا 61 ایسے ہی رہے گا یا اس کو ڈیفائن کریں گے کہ جس وجہ سے آپ کسی کو ڈسکوالیفائی کر رہے ہیں اسی حساب سے اس کی میعاد ہونی چاہیے. یہ صحیح ہے یا غلط ہے یہ سپریم کورٹ کی بات ہے. تھینک یو.